بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. ياسين قسم قرآن کی جو حکمت والا ہے بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں اور سیدھے راستے پر ہے. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. یہ قرآن خدا زبردست مہربان کی طرف سے نازل کیے گیا ہے کہ آپ پہلے ایسے لوگوں کو ڈرائے کہ جن کے باپ دادا نہیں ڈرائے گئے تھے، سو اسی سے یہ بے خبر ہے.